नाम जो निकले थे, आप मेरी आपसे दरखास्त होगी कि टू द पॉइंट बात कीजिएगा, सवाल कीजिएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा साथियों को मौका मिल सके। कमल महमूद, रुबीना शाह, शीरीन नवाज और ये नाम है चंदा वसीम जी। कर दूं? अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये है, मेरा नाम कमल महमूद है और मैं लास्ट 13 ईयर्स से पार्टी के लिए काम कर रही हूँ और आफ्टर 13 ईयर्स मुझे ये चांस मिला है। क्वेश्चन मेरा ये है कि जब 2013 के इलेक्शन हुए थे और 2018 के इलेक्शन हुए थे, तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो प्रॉब्लम्स आई थी वो इन इलेक्शंस में हम दोबारा फेस करेंगे। जब हमारी गवर्नमेंट आई थी तो हमने क्या कोई ऐसे रिफॉर्म्स किए थे जो हम इलेक्शन कमीशन से बच सके, और अब अगर इलेक्शन कमीशन कोई ऐसे धांधली करता है तो उससे कैसे बचा जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। मैं रुबीना शाहीन हूँ और मैं लाहौर वुमेन विंग की सदर भी हूँ, लाहौर डिस्ट्रिक्ट से। मेरा सवाल आपसे ये है कि 2018 में हमारी गवर्नमेंट आई, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जो भी आपके और हमारे सबके पार्टी के इक़दामात थे, पॉलिसीज थी, हमने कितनी अचीवमेंट की और उसमें क्या क्या रुकावटें आई। दूसरी बात यह है कि 2023 में इंशाल्लाह हम इलेक्शन 2/3 मेजॉरिटी से जीतेंगे। आप क्या प्लानिंग कर रहे हैं कि हम एक उससे भी बेहतर हुकूमत करें, और हम खवातीन के लिए आपकी क्या गाइडलाइन है? थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, मेरा नाम शीरीन नवाज है। मेरा क्वेश्चन है रिगार्डिंग ब्यूरोक्रेसी इन पाकिस्तान। मैं आपसे ये परसीव जो मैं करती हूँ और जो बहुत और लोग भी परसीव करते हैं कि हमारे सिस्टम का जो फेलियर है दैट लाइज इन ब्यूरोक्रेसी। तो क्योंकि ब्यूरोक्रेसी जो है उनका कोड रूल करना है, सर्व करना नहीं है। तो मेरा क्वेश्चन ये था अपने मोस्ट रेजिलिएंट एंड आउटस्टैंडिंग लीडर से कि हम इसको जब आप इंशाल्लाह आप आएंगे 3/4 मेजॉरिटी के साथ, तो उसको किस तरह रिफॉर्म करेंगे? थैंक यू सो मच। जी शुक्रिया। अच्छा जी, पहला सवाल आपने पूछा कि हमने जब हमें गवर्नमेंट मिली तो हमने इलेक्शन का प्रोसेस को ठीक करने के लिए क्या किया। हमने 2 काम किए। एक तो हमने ओवरसीज पाकिस्तानीज की वोटिंग को उनको हक दिलवाया। तकरीबन 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानी है और वो बड़े कीमती लोग हैं हमारे, तो हमने पूरी कोशिश की और कानून पास किया कि उनको वोटिंग का हक मिल जाए। तो पहले तो ये किया, क्योंकि 1 करोड़ आपके ऐसे लोग जो सबसे ज्यादा पैसा भेजते हैं, जिनकी मेहनत के ऊपर पाकिस्तान चलता है, तो उनको वोटिंग का हक मिलना चाहिए था। दूसरी चीज, 2 साल मैंने कोशिश की ईवीएम मशीन्स लाने के लिए। अब ये आपने समझ लिया कि ईवीएम मशीन क्या मतलब है इसका। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ये एक ऐसी चीज होती है, ये जो दुनिया में बहुत मुल्कों में अब चल पड़ी है। वो होता क्या, जैसे इलेक्शन, अच्छा उसमें जिस तरह आप एक सुपरमार्केट में जाते हैं तो वो एक कैश मशीन पड़ी होती है, उसके ऊपर वो जब आप कहते हैं ना वो सारी कीमतें लगा लगा के, तो एंड में फिर वो दबाता है तो वो सारी पूरा आपका बिल आ जाता है। ये बिल्कुल वो चीज होती है। वो सारा दिन वो 2 चीजें होती है। एक, आप बताते हैं कि जिसके लिए भी वोट करना है तो वो आप दबा देते हैं, और उसके साथ जैसे ही आप दबाते हैं एक पेपर ट्रेल भी निकलाती है अलहदा, कि आपके पास कागज भी आ जाता है कि आपके पास आपने वोट किसे दी है। तो वो जब सारा दिन वोटिंग खत्म होती है तो वो फिर एक बटन दबाते हैं और रिजल्ट आ जाता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जो सारी धांधली होती है इलेक्शंस में, वो तकरीबन 90% धांधली खत्म हो जाती है, क्योंकि जैसे ही वोट आपकी पोलिंग खत्म हुई, आपका रिजल्ट आ गया। 90% धांधली होती है उसके बाद, जब वो पोलिंग खत्म होती है और जब रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं। तो आज जो 90% चीटिंग की जाती है, वोट एक्स्ट्रा डाली जाती है, डबल स्टैम्प किए जाते हैं, थैलियां गायब हो जाती हैं, वो सब उसके बाद शुरू होती है।
تو इससे 90% धांधली खत्म हो जानी थी। लेकिन ना इन दो पार्टीज ने आने दिया। हमने कानून भी जब पास कर दिया, उसके बावजूद इन्होंने आते साथ ही ईवीएम मशीन खत्म कर दी और इन्होंने 2 साल हमें आने नहीं दिया। और इनके साथ मिलकर इलेक्शन कमीशन को कंट्रोल कर देते हैंडलर्स भी नहीं ये चाहते थे, क्योंकि वो जब इंजीनियरिंग करते हैं रिजल्ट्स की, तो उनको भी ये टाइम चाहिए जिसमें वो रिजल्ट बदलते हैं। तो 2 साल की कोशिश के बावजूद हमने जब फाइनली वोटिंग मशीन्स का करवाया, आते साथ ही इस इंपोर्टेड करप्ट गवर्नमेंट ने पहली चीज की कि ईवीएम मशीन्स खत्म कर दी। बहरहाल इंशाल्लाह अल्लाह मौका देगा तो पहली चीज हमने फिर वोटिंग मशीन लेके आनी है, क्योंकि अगर हमने धांधली खत्म करनी है तो वो ईवीएम मशीन से आएगी। दूसरा आपका क्वेश्चन था 2018 गवर्नमेंट में हमने क्या चीजें, क्या सबक सीखे, क्या कर सके, क्या नहीं कर सके। सबसे पहले तो बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, इकॉनमी बैंकरप्ट थी। याद रखें, जब हम सबसे बड़ा हमारा प्रॉब्लम होता है डॉलर्स कम हो जाते हैं पाकिस्तान में। तो जब हम थे तो तकरीबन 9 अरब डॉलर के रिजर्व्स थे पाकिस्तान में। तो जब इन्होंने हमारी गवर्नमेंट गिराई तो 16 अरब डॉलर के रिजर्व्स पहुंच चुके थे। लेकिन रिजर्व्स ही हमारे नहीं बढ़े थे, हमारा 23 अरब डॉलर आमदनी हमने बढ़ा ली थी मजीद। यानी जो इजाफा हमने आमदनी बढ़ाई थी वो 23 अरब डॉलर थी। वो कैसे? हमने एक्सपोर्ट्स भी रिकॉर्ड कर दी। हमारी एक्सपोर्ट तकरीबन 33 अरब डॉलर पे पहुंच गई, 31 अरब डॉलर पे रेमिटेंसेस पहुंच गई। तो डॉलर सबसे ज्यादा पाकिस्तान में आने शुरू हो गए। और उसके बावजूद कि दुनिया में तेल की कीमतें आसमानों पे चली गई, कमोडिटी सुपर साइकिल था, उसके बावजूद हमने इकॉनमी, बैंकरप्ट इकॉनमी संभाली। कोरोना के 2 सालों के बावजूद हमने अब 17 साल में बेहतरीन इकोनॉमिक परफॉर्मेंस दी। लेकिन हम क्या नहीं कर सके? हम कानून की बालादस्ती नहीं कायम कर सके। जो मेरी मिशन है कि इंसाफ पाकिस्तान में लाना, वो हम नहीं कर सके। अब वो क्यों नहीं कर सके? क्योंकि पावर थी, नैब थी जनरल बाजवा के नीचे। जब तक नैब बड़े बड़े इस मुल्क के मगरमच्छ डाकुओं को नहीं पकड़ के कानून के नीचे नहीं लेके आती, तो कानून की हुक्मरानी कायम नहीं हो सकती। तो हमने पहली दफा, आप ये समझे कि हमारे दौर में, उससे पहले 18 साल में नैब ने जो टोटल पैसा रिकवर किया था वो 280 अरब रुपया था। ये गौर से सुने, 18 साल में नैब ने 280 अरब रुपया रिकवर किया था। हमारे 3.5 सालों में 480 अरब रुपया पाकिस्तान ने रिकवर किया, नैब ने। क्योंकि हमने किसी को रोका नहीं, हमने नैब को काम करने दिया। लेकिन क्योंकि जनरल बाजवा की अंडरस्टैंडिंग हो चुकी थी शहबाज शरीफ से और शरीफों से, जब उसको एक्सटेंशन मिल गई, उसने एहतसाब नहीं होने दिया। हम एहतसाब नहीं कर सके। हम बड़े इस मुल्क के मुजरिमों को कानून के नीचे नहीं ला सके। और इसकी एक और भी वजह थी कि हमारे पास इतनी पावर ही नहीं थी, हमारी कोलिशन गवर्नमेंट थी, हम कमजोर थे। तो जो सवाल आपने पूछा ना कि अब क्या करेंगे, अल्लाह ने अगर हमें मौका दिया और क्लियर मेजॉरिटी दी, तो पहली चीज करेंगे पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी कायम करेंगे, रूल ऑफ लॉ। इसके बगैर मुल्क आगे तरक्की नहीं कर सकता। आपने जो तीसरा सवाल था ब्यूरोक्रेसी का, देखिए प्रॉब्लम क्या है पाकिस्तान के अंदर, जब मेरिटोक्रेसी खत्म होती है ना, तो सबसे पहले अगर आपने इदारों को तबाह करना हो तो उसमें मेरिट खत्म कर दें। अब मैं आपको सिर्फ मिसाल देता हूं कि कैसे इदारे तबाह होते हैं, जिसमें ब्यूरोक्रेसी भी एक इदारा है। हमने सारी जितनी सिलेक्शंस की इदारों के हेड्स पे, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में हो, चाहे वो एफआईए में हो, नैब तो हमारे नीचे थी नहीं, लेकिन हर इदारे के ऊपर हमने पूरी कोशिश की कि मेरिट के ऊपर लोगों को लाया जाए। आप सिलेक्शंस देख लें, हमारी जितनी हमने सिलेक्शन
हेड्स ऑफ डिपार्टमेंट्स, हमने मसलन बड़े बड़े इदारे थे हमारे, जिस तरह जो नेशनल इंश्योरेंस कंपनी है हमारी, वो उन सब के ऊपर हमने एडवर्टाइज किया, मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आए। कहीं किसी इदारे के ऊपर इमरान खान के रिश्तेदार अपने दोस्त नहीं बैठाए, सारी जगह हम मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आए। मैंने जो सिलेक्शंस की थी ब्यूरोक्रेसी के अंदर, ग्रेड 21 to 22, हमने पूरा बोर्ड बिठाया और सिर्फ मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आए। 2-3 लोग ऐसे थे जो मेरिट पे थे लेकिन वो पॉलिटिसाइज थे, उनको नहीं हमने किया, लेकिन बाकी सारे मेरिट पे लेके आए। तो जब आपने अपने इदारों को मजबूत करना हो तो उस मुल्क में मेरिटोक्रेसी आती है। हमारी तबाही क्या है ब्यूरोक्रेसी की, और इस वक्त फर्क क्या है? अब आप ये देखें, ये आया शहबाज शरीफ, सबसे पहले इसने एफआईए को तबाह किया। अपने चोरी के केसेस बचाने के लिए इसने पहले जो था, मेरे ख्याल में आईजी राय ताहिर था जो हमारा लगा हुआ था, उससे पहले इसने गलत काम करवाने की कोशिश की। जब उसने नहीं माना तो उसको हटा दिया इसने उस एफआईए को ऊपर लेके आए जो इसके हर गलत काम करने के लिए तैयार हो गया, इसके सारे केसेस खत्म कर दिए। नैब का अपना आदमी लेके आया, जब नैब के अपने आदमी ने, जब इसने गलत काम करवाने की कोशिश की, उसने रिजाइन किया, उसको हटाया, और फिर एक आदमी को लेके आए जो इसके, अब आज ये कोई जनरल आया है जो इसके हर गलत काम करने के लिए तैयार हो गया, यानी कि सियासी इंतकामी कार्रवाई। नैब तबाह, एफआईए तबाह, नैब तबाह। उसके बाद पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस, ये इसने आईजी इस्लामाबाद वो लेके आया जिसको सजा होने वाली थी। इसको सेफ सिटी के अंदर इसने फ्रॉड किया था, लाहौर सिटी के अंदर इसको सजा होने वाली थी, इसने उठा के उसको आईजी लगा दिया। इसलिए नहीं कि वो ठीक काम करेगा, इसके गलत काम करने के लिए उसको बुला दिया। जो वो हर किस्म के गलत काम, इंतकामी कार्रवाई हमारे खिलाफ कर रहा है, उस मुजरिम को ये लेके आया हुआ है। तो अब पुलिस का, अगर आप समझते हैं कि पुलिस के ऊपर इस तरह के लोग बैठाए, तो पुलिस का इदारा भी गया। तो इन्होंने हर इदारा तबाह किया पाकिस्तान में। जब पंजाब पुलिस को कहते हैं कि जी 1992 में हाई कोर्ट ने, लाहौर हाई कोर्ट ने 1992 में कहा कि जी पंजाब पुलिस क्यों इतनी करप्ट है, तो उस वक्त के आईजी अब्बास खान ने हाई कोर्ट में कहा कि शरीफ बरादरान ने पुलिस के अंदर मुजरिमों को भर्ती किया हुआ है, पैसे लेकर, रिश्वत लेकर लोगों को भर्ती किया है, तो पुलिस ने तो खुद ही खराब होना है। तो मेरा सवाल का जवाब यह है कि जब एक मुल्क के अंदर मेरिट, आप मेरिट ले आए, यहां बड़े बड़े काबिल लोग हैं, यहां मेरे 3.5 साल में बड़े जबरदस्त ब्यूरोक्रेट्स भी देखे हैं, पुलिस वाले भी देखे हैं, लेकिन जब आप इन लोगों को इदारे ठीक करने हैं तो आप, जिस तरह प्राइवेट सेक्टर है, अब शौकत खानम हॉस्पिटल है, क्यों इसको इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है, अब क्यों इसको जो एक्रेडिटेशन होती है, मतलब यह कि सर्टिफिकेशन होती है इंटरनेशनल लेवल की, दोनों शौकत खानम को, पिंडी और पेशावर और लाहौर शौकत खानम को इंटरनेशनली सर्टिफिकेशन मिली हुई है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्या है, क्योंकि मेरिट के ऊपर सिलेक्शन है वहां। तो जब आप मेरिट पे करेंगे सारे इदारे ऊपर चले जाएंगे। ये जो ऊपर आके लोग बैठ गए, इन्होंने तो ना ये खुद मेरिट पे हैं, खुद इनको सिलेक्ट करके लाया गया है, ऑक्शन के ऊपर वो आए हैं, उन्होंने नीचे सारे इदारे भी तबाह कर दिए हैं। तो मुल्क तो ऐसे तबाह होते हैं। खान साहब, एक सवाल रह गया चंदा वसीम खान का, अगर आपकी इजाजत हो तो। जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब, पहले तो आपके लिए बहुत दुआएं, और मेरा सवाल ये है आपसे कि आपने तो एज ए लीडर इस कौम को जगाने का, शऊर देने का जो आपका एक मिशन था पिछले 26-27 साल से, जो आपकी स्ट्रगल थी, मेरे हिसाब से आपने अपने हिस्से का काम कर दिया हुआ है। अब मैं एज ए बीइंग अ नेशन ये सोचती हूँ कि आपको हम कौम में क्या कमी लगती है कि हम किस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि उस एस्टेब्लिशमेंट के फैसलों का, कि जिसने 75 साल से सिर्फ एक इदारे को मजबूत किया है, उस अदलिया का जिसका इस दुनिया में 140 में से 130 नंबर पे है, या ये मीडिया का जो हक और सच को, मतलब अगर इसकी तिजोरियां भर दी जाएं तो ये हक और सच के साथ खड़ा होना छोड़ देता है, या इन पॉलिटिशियंस का
جنہوں نے کہ 40-45 سالوں سے صرف لوٹ مار کی اور اس قوم کو آج بھی بنیادی ضروریات سے محروم رکھا ہوا ہے. کیا ہم جو آئین کو اب آ کے قانون کو توڑے ہیں، کیا اب ہم ان لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم قوم میں ایسی کیا کمی ہے کہ ہم سری لنکا کے لوگوں کی طرح سڑکوں پہ خود سے نہیں نکلتے، ہم ترکی کے عوام کی طرح سے اپنے ملک کو خود نہیں بچاتے؟ ہم میں ایسی کیا کمی ہے کہ ہم آپ کی کال کا انتظار کرتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے ہمیں پلیٹ میں رکھ کر آزادی دینی ہے یا بدلا ہوا نظام دینا ہے، تو پھر یہ ملک بدلے گا. ہم کیوں نہیں خود نکلتے گھروں سے؟ ہم آپ کی کال کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ آپ صرف مجھے یہ بتائیں کہ ہم قوم میں کیا کمی ہے، اس قوم میں کیا کمی ہے؟ آپ کو اس 26-27 سالوں میں کیا لگا کہ اس قوم میں ابھی کیا کمی ہے؟ ہماری تربیت میں، آپ کے اس مشن میں بھی کیا کمی رہ گئی ہے؟ تھینک یو. دیکھیں جی، میں آپ کو پہلے تو بتاؤں کہ سب چیز کا حل ایک ہی ہے. آپ نے بتایا نا کہ ہماری بیوروکریسی نہیں کام کرتی، یعنی ہماری جو آپ نے ساری باتیں بتائی ہیں بالکل ٹھیک ہے کہ دیکھیں یہی پاکستانی ہے. اور کیونکہ مجھے موقع ملا پاکستان سے باہر جانے کا، میں پڑھنے گیا پہلے باہر، کرکٹ کھیلتا تھا باہر، تو مجھے باہر کے معاشرے، خاص طور پہ برطانیہ کو اندر سے میں نے معاشرہ دیکھا. تو میں اس نتیجے پہ تب ہی پہنچ گیا تھا کہ اگر ایک معاشرے کے اندر انصاف نہیں نہ ہوگا، وہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. اور انصاف ہر چیز کا ہے، یعنی انصاف ہر چیز کا حل ہے. میرٹ کیا ہے؟ میرٹ انصاف ہے. یعنی آپ نے کسی کو جو عہدہ اس کو جو وہ ڈیزرو کرتا ہے، یعنی اگر میں امتحان میں سب سے ٹاپ آ گیا تو مجھے عہدہ ملنا چاہیے، مثلا جو وہ ریکوائرمنٹ ہے، جو وہ کوالیفیکیشن چاہیے، لیکن عہدہ کسی اور کو مل جاتا ہے، ادھر سے تباہ ہوتا ہے وہ ملک. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کرکٹ ٹیم، اگر کرکٹ ٹیم کے اندر سفارشی آپ ڈال دیں گے وہ ٹیم جیتے گی نہیں. دنیا کا مقابلہ کیسے کرے گی؟ ٹیم تو تب جیتے گی جب بہترین میرٹ کے اوپر ملک کے بہترین کھلاڑی اس ٹیم میں آئیں گے تو مقابلہ کرے گی نا. آپ یہ سوچیں کہ پاکستان 23 کروڑ کا ملک ہے، ہم کیوں نہیں دنیا میں سپورٹس میں مقابلہ کر سکتے؟ آپ سوچیں اولمپکس کے اندر پاکستانیوں کا نام ہی نہیں ہے. 23 کروڑ کا ملک، وہاں 50-50 60-60 لاکھ کے ملک ہیں جدھر زیادہ گولڈ میڈل جیت جاتے ہیں، اور ہم 23 کروڑ کے لوگ گولڈ میڈل نہیں جیتے. کیونکہ ہمارا جو سارا سسٹم ہے وہ، اگر آپ اپنا سپورٹ دیکھیں جو پاکستان بنا ہوا ہے، جو یعنی اولمپکس کے اندر ہماری ڈیلیگیشن جاتی ہے، کھلاڑی کوئی نہیں ہوتا، وہ سارے بڑے بڑے وہ پھول لگا کے اور وہ سارے چلے جاتے ہیں اور عیاشی کر کے آ جاتے ہیں. کیونکہ وہاں جب میرٹ ہی نہیں ہے، جب ایک سسٹم کے اندر میرٹ نہیں ہے، وہ دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکتا. سب سے بڑی میرٹ آتی کیسے؟ انصاف سے. جب آپ ایک ملک کے اندر انصاف کا نظام لے آتے ہیں، اس کا دوسرا فائدہ میرٹ ہوتا ہے. اب آپ پولیٹیکل پارٹیز دیکھ لیں. اب یہ جو 2 پارٹیز ہیں بڑی بڑی، جو تھیں بڑی بڑی، اب یہ سکڑ کے چھوٹی سی ہو گئی ہیں اور الیکشن سے بھاگ رہی ہیں. ہم کہہ رہے ہیں آؤ میچ کھیلو، وہ بھاگ رہی ہیں کیونکہ ان کی پارٹیز ہی ختم ہو گئی ہیں. کیوں ختم ہوئی ہیں؟ ختم اس لیے ہوئی ہیں کہ ان کے سوائے خاندان کے اور کوئی پارٹی میں اوپر ہی نہیں آ سکتا. اب مجھے یہ بتائیں کہ چودھری نثار کا اور مریم نواز کا کیا مقابلہ ہوگا؟ وہ 40 سال سے پالیٹکس کر رہا ہے، اس کو نہیں اور اپنی بیٹی کو اس نے لا کے بٹھا دیا. تو جب ادھر دوسری طرف دیکھ لیں کہ ادھر اعتزاز احسن اور بلاول بھٹو کا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ اعتزاز احسن ایک وہ پالیٹیشین، وہ ایک ذہن، یعنی سب ریسپیکٹ کرتے ہیں اس کی ایز اے پارلیمنٹرین سب ریسپیکٹ کرتے ہیں، ایز اے لائر سب ریسپیکٹ کرتے ہیں. اس کی جگہ انہوں نے کس کو لے آئے؟ بلاول بھٹو کو، جو ابھی تک اردو ہی نہیں بول سکا، جس کو ابھی تک اردو کی جو وہ قتل عام کرتا ہے جب وہ بولنا شروع ہوتا ہے. اس کا کیا تجربہ؟ 1 گھنٹہ نہ مریم نے زندگی کے اندر 1 گھنٹہ کام کیا، نہ اس نے کیا، جن کا دنیا کوئی نہیں، اور وہ دونوں تیار ہو گئے. تو ان کی پارٹیز نے تو نیچے جانا ہے، میرٹ ہی نہیں ہے. تو میرٹ کا سسٹم ہوتا ہے انصاف کے ساتھ جڑا ہوا. پاکستان کی جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب تماشا دیکھیں نا پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ان کی کیا میرٹ ہے کہ کیوں جناب ایک جنرل باجوہ نے فیصلہ کیا کہ عمران خان بڑا خطرناک ہے تو اس نے جا کے چوروں کو اوپر بٹھا دیا؟ اس میں کون سا میرٹ تھا؟ میں نے تو الیکشنز اناؤنس کر دی تھی،
میں نے کہا کہ بجائے یہ آکشن کے ذریعے میں الیکشن کر دیتا ہوں. بدقسمتی سے عدالت نے سو موٹو ایکشن لے کے انہوں نے میری جو الیکشن کی تھی وہ نہیں مانی, اور وہ پھر آپ کے سامنے نتیجہ ہے. لیکن ہم نے قبول کیا, کیونکہ ہم نے کبھی سپریم کورٹ کے خلاف کوئی جو بھی ان کے فیصلے تھے ہم نے قبول کر لیے. لیکن جو آپ اپنے آخر میں بات کی کہ لوگ نکلتے کیوں نہیں ہیں, دیکھیں لوگوں کا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم نے 100 سال انگریزوں کی غلامی کی. جب انگریزوں کی غلامی کی اور ہمیں آزادی ملی, اور وہ ایک قائد اعظم کی اور پھر ان کے ساتھ ان کے لوگ تھے, انہوں نے بڑی جدوجہد کی, خاص طور پہ قائد اعظم کی قربانی, اس کی وجہ سے ہم آزاد ہو گئے. لیکن جو ملک میں نظام نے لوگوں کو آزاد کرنا تھا وہ نظام نہیں آیا. ہم انگریز کی غلامی سے جو اوپر ہمارے بیٹے سربراہ, انہوں نے بھی وہی حرکتیں کرنی شروع کر دی جو انگریز کرتا تھا. لوگوں کو تو آزاد کیا ہی نہیں کبھی, کیونکہ وہ انصاف کا نظام کبھی آیا ہی نہیں جس میں سب عوام ایک برابر ہو گئے. یہاں چھوٹا سا انگلش میڈیم طبقہ آ گیا, ہماری طرح کے لوگ ایچ ایس این کالج انگلش میڈیم میں چلے گئے, ہمیں اچھی اچھی نوکریاں ملنی شروع ہو گئی, ہم سارے اوپر چلے گئے. وہ بیچاری جو عام عوام تھی ان کو اردو میڈیم ڈال دیا کہ ان کو وہ اوپر ہی نہیں آ سکتے تھے, اردو میڈیم بھی ختم ہو گیا, پھر پرائیویٹ سکولز آ گئے, تو تھوڑا سا طبقہ ایک طرف چلا گیا. باقی لوگوں کو تو ہم نے جس کو کہتے ہیں لیول پلئنگ فیلڈ وہ دی نہیں ہم نے کبھی لوگوں کو. کبھی ہم نے مزدوروں کو ان کے حقوق نہیں دیے, ہم نے کبھی کمزور لوگوں کو حقوق نہیں دیے, ہم نے کبھی جو گھر میں ہمارے ملازم ہیں, آپ گھر میں ملازم دیکھیں یورپ کے اندر, ان سب کے حقوق ہیں, ہمارے ملازموں کے حقوق ہی نہیں ہیں. تو جب تک آپ لوگوں کو آزاد نہیں کرتے, جب تک لوگوں کو سمجھ نہیں ہے کہ آزادی ہوتی کیا, وہ آتی ہے انصاف سے, رائٹ سے, ہیومن رائٹ سے. آپ یہ دیکھیں کہ جو فتح کرنے آتا تھا ہندوستان کو, وہ جیسے ہی اوپر سے نکلتا تھا پہاڑوں سے, خیبر سے یا وہ افغانستان سے, وہ سیدھا دلی پہنچ جاتا تھا. کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں ہوتی تھی, کیونکہ لوگ تو غلام تھے. فیوڈل سسٹم میں عوام تو غلام تھی, ان کو کیا فرق پڑتا تھا کون جو مرضی باہر آ کے فتح کر لے, تو کوئی لڑائی نہیں ہوتی تھی. دوسری طرف افغانستان چلے جائیں, افغانستان کے اندر جب بھی کوئی آیا فتح کرنے کے لیے وہ ساری قوم کھڑی ہو گئی ان کے اگینسٹ. وہ برطانیہ نے 19ویں صدی میں ان کے اوپر کوشش کی, وہ سارے کھڑے ہو گئے, وہ وہاں سے بھاگے. روسی 20ویں صدی میں ہارے, اب آ کے 21ویں صدی میں امریکن, کیونکہ قوم کھڑی ہو جاتی ہے, وہ غلامی قبول نہیں کرتی, کیونکہ وہ ہمیشہ آزاد لوگ رہے ہیں. ہمیں ابھی تک پوری طرح آزادی کی سمجھ نہیں ہے, لیکن میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے نوجوانوں کو پہلی دفعہ سمجھ آئی ہے آزادی کی. اور جو میں آگے دیکھ رہا ہوں کہ اب یہ کوئی بھی لوگ ان کو اب غلام نہیں انشاءاللہ بنا سکیں گے. اور کل آپ سب نے نکلنا میرے ساتھ, ہم جو نکلیں گے اپنی ریلی کے اوپر, ہم نے اصل میں جب آپ سپریم کورٹ اور قانون کی حکمرانی اور آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اصل میں آپ اپنی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں. جی, مردوں کی سائڈ سے کوشچن جو ہیں وہ سب لوگ آپ کھڑے ہو جائیں اور باری باری کوشچن کر لیں, اور خان صاحب ایک ساتھ ہی آپ کے سارے سوالوں کا جواب جو ہے وہ دے دیں گے. اچھا, سرفراز احمد ہیں, وہ سوال کریں گے. عثمان خان سوال کریں گے. محمد رفیق سوال کریں گے, اور منصور اور سجاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب عمران خان صاحب السلام علیکم. سرفراز باجوہ میرا نام ہے. باجوہ نام اتنا آج کل وائرل تو نہیں ہے, لیکن سارے باجوے ایک جیسے نہیں ہیں. سر میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ میں ایک ذمہ دار طبقے سے تعلق رکھتا ہوں. جب آپ پرائم منسٹر تھے 1 سال پہلے, تو ہمیں کھاد, بیج اور ٹریکٹرز وغیرہ زرعی آلات بہت آسان اور کم قیمت میں ملتے تھے. ہمارا کسان کارڈ بھی بنا ہوا تھا جس سے ہمیں بہت زیادہ سہولیات تھیں, اور ہمیں فصل کا ریٹ بہت مناسب ملتا تھا. آج سر 1 سال میں کیا ہوا ہے کہ نہ تو ہمیں مناسب ریٹ میں بیج مل رہے ہیں, نہ کھادیں مل رہی ہیں, اور نہ ٹریکٹرز وغیرہ مل رہے ہیں, جو ہماری قوت خرید سے بہت زیادہ ہو گئے ہیں. سر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سارا پاکستان اور ساری قوم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو 2/3 اکثریت سے کامیاب کریں گے, تو آپ جب وزیر اعظم ہوں گے تو آپ کے پاس کون سا پلان ہوگا کہ ہم کسان خوشحال ہوں گے؟
نیکسٹ جلدی جلدی میرے سوال کریں. سوال. السلام علیکم خان صاحب, میرا نام محمد عثمان ہے. خان صاحب میں بھی ایک نوجوان ہوں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ خان صاحب جب آپ کو پتا تھا اپریل میں کہ آپ کے خلاف ایک سازش چل رہی ہے, جو آپ نے اسمبلیاں لیٹ ڈیزالو کری, آپ نے اس سے پہلے اسمبلیاں کیوں نہیں ڈیزالو کری؟ کیونکہ آپ جانتے تھے اچھے سے کہ اسٹیبلشمنٹ آپ کے خلاف ہے, ادارے آپ کے خلاف ہو گئے. خان صاحب دوسرا میرا آپ سے سوال بڑا اہم اور امپورٹنٹ یہ ہے کہ جیسے یہ امپورٹنٹ حکومت نے اس ایک سال کے اندر میں آئی ٹی انڈسٹری کو, نوجوانوں کو بے روزگار کر دیا, کیا آپ کے پاس کون سا ایسا روڈ میپ ہوگا جب آپ آئیں گے, کیا ایسا روڈ میپ دیں گے نوجوانوں کے لیے, آئی ٹی انڈسٹری کے لیے؟ تیسرا خان صاحب جو آپ بات کرتے ہیں رول آف لا کی, اگر نیکسٹ لمبا ہو جائے گا بچے, آپ کا کوشچن آ گیا آپ کا. نیکسٹ. السلام علیکم خان صاحب, میرا نام محمد رفیق ہے, میں ڈسٹرکٹ باول نگر سے ہوں. خان صاحب میرے تو زندگی کا خواب تھا جو پورا ہو گیا, میں آپ سے براہ راست بات کر رہا ہوں. میں 84 سے آپ سے محبت کرتا ہوں. جب آپ ایز اے کیپٹن ٹیم لے کے گئے شارجہ گئے تھے, میرے دل میں آپ کا نام لکھا ہوا, میں آپ سے محبت کرتا ہوں. میں آپ سے سوال نہیں کر سکتا لیکن سوال دو تجویزیں دیتا ہوں. سر, ایک آپ جب وزیر اعظم بنیں گے تو مہنگائی کم کر دیں, غریبوں کی بائیں لیں, اور دوسرا آپ کا سب سے پہلا جو نعرہ تھا احتساب کا, میں احتساب کروں گا. آپ مثال دیا کرتے تھے کہ چائنا میں 4000 لوگوں کو سزائے موت دی گئی تھی. آپ کیا ایسا پلان لے کے آئیں گے جس سے ادھر بھی سزائے موت ہو اور لوگوں کو منصور. نیکسٹ. السلام علیکم, میرا نام راجہ منصور ہے اور میرا تعلق آزاد کشمیر سے ہے. اور جہاں پہ ابھی رجیم چینج آپریشن 2 ہوا ہے, اور اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے, جو آپریشن کرنے والے ہیں وہ یہ صرف یہ نہیں چاہتے کہ وہاں ان کے لیے آزاد کشمیر امپورٹنٹ ہے, ان کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ عمران خان کو کیسے کمزور کرنا ہے, کیا میسج دینا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ لوٹے بنے ہیں. ان کے لیے میری صرف اتنا سا سوال ہے کہ چونکہ میں پارلیمانی بورڈ کا ممبر بھی تھا, اس وقت جب میں کہتا تھا کہ ان کو ٹکٹ نہ دیا جائے تو اس وقت یہ کہتے تھے کہ آپ زمینی حقائق کو نہیں سمجھتے. میں انہیں کہتا تھا کہ میرا کپتان یہ کہتا ہے کہ زمینی حقائق کا غلام مت بنو. تو میرا سوال خان صاحب سے یہ ہے کہ آگے سے جب آپ, اگر اللہ تعالیٰ آپ کو پھر موقع دے گا, یہ جو لوگ, جو گندے لوگ, جو ڈرٹی ہیری ٹائپ کے لوگ فون کر کے اپنے لوگوں کو ٹکٹ دلواتے ہیں اور اس کے بعد جب چاہتے ہیں تو گورنمنٹیں گرا دیتے ہیں, تو کیا آپ کارکنوں کو پھر سے موقع دیں گے انشاءاللہ؟ نیکسٹ سوال مختصر کریں. السلام علیکم خان صاحب. خان صاحب میرا آج ایک سوال میں 2 سوال ہے. ایک اپنے عوام سے کہ ہم عوام کب تک دیکھیں گے کہ ہمارا کپتان ہمارے لیے کھڑا ہے یا پی ٹی آئی کھڑے, ہم نے کب یہ غلامی کی زنجیر توڑنی ہے اور ہم نے کب حق کا ساتھ دینا ہے. اور آج تو آپ خان صاحب ہماری قوم کی اور پاکستان کی ایک امید ہو, اگر خدا نہ کرے کہ آپ کو کچھ ہو گیا تو پھر یہ ہم 100 سالہ ان بغیرتوں کے غلام ہوں گے. دوسرا کوشچن میرا خان صاحب بہت امپورٹنٹ ہے, وہ آپ سے ہے. خان صاحب میں کوئی ٹکٹ کا وہ آپ سے وہ نہیں کر رہا ہوں, لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ پاکستان بنے ہوئے 1947 سے آج تک پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. آج میں یہ آپ کا بھی خواب ہے کہ پاکستان ایک مدینہ کی ریاست بنے, لیکن مدینہ کی ریاست میں جو آئین تھا وہ قرآن مجید تھا. پاکستان اس ڈیموکریسی میں دلدل کی طرف جا رہا ہے, لیکن اگر ہم کوشش کریں قرآن کی طرف اور قرآن کو اپنا نظام بنائے, یہ مولانا ڈیزل, یہ مولانا فضلو, یہ ملخور تو اس اسلام کے لیے کام نہیں کر رہے, وہ تو اسلام آباد کے لیے کام کر رہے. لیکن خان صاحب ہمیں آپ سے امید ہے, آپ نے اسلام کے لیے. اور لیبر ونگ کے ہمارے جو دوست ہیں وہ سوال کل کے حوالے سے, نادیہ لیبر ونگ کے جو رانا سمیع صاحب سوال لیبر ونگ کے حوالے, لیبر ڈے کے حوالے سے. جی کائنڈلی بولیے. جی خان صاحب السلام علیکم. خان صاحب یہ پاکستان کے اندر 75 سال سے جو مزدور ہے وہ پس رہا ہے, اور 1886 کے اندر مزدوروں کو 8 گھنٹے کی اجرت نہیں ملتی تھی, 16 گھنٹے ڈیوٹی لی جاتی تھی اور ان کو پوری تنخواہ نہیں دی جاتی تھی. آج 2023 کے اندر بھی یہی کچھ ہے, اور یہ جو نون لیگ مافیا ہے 1980 سے لے کے انہوں نے یہاں پہ جو یونینز ہیں ان کو کرش کیا ہے تھرو بیوروکریسی, اور یہ جو ہمارا اشرافیہ ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں میں بیٹھا ہے. ہم جب دوبارہ 2023 میں انشاءاللہ وزیر اعظم بنیں گے, اور وزیر اعظم بننے کے بعد ہم جو اعتماد ہے 75 سال سے مزدور کا سیاسی جماعتوں سے اعتماد اٹھ چکا ہے, اور آج 45% مہنگائی کے باوجود بھی کسی سیاسی جماعت میں اعتماد نہیں کرتی. مزدوروں کے اندر صرف ایک چمک
जो नजर आती है उनकी आंखों के अंदर राणा साहब, वो सवाल- इमरान खान सवाल। की है। तो इमरान खान साहब आप गाइड कर दें कि मजदूर 75 साल से जिस इंतजार में है, अब आप वजीर आजम बनने के बाद मजदूरों के लिए क्या लाया अमल लेकर आएंगे, या 1886 वाली वो चलिए, शुक्रिया शुक्रिया जी। खान साहब आप जवाब दीजिए। देखें समी, आपका तो मैं सबसे पहले जवाब देता हूं क्योंकि आज लेबर डे है और आप मजदूरों के एक सरबराह हैं। देखिए, जो चीज लोगों को समझ नहीं ना आ रही, मैं बड़ी कोशिश करता हूं लोगों को समझाने की, लेकिन वो समझ इसलिए नहीं आ रही क्योंकि हम कभी आजाद हुए नहीं हैं। पाकिस्तान तो कभी आजाद हुआ ही नहीं ना। यहां जो फ्यूडल कल्चर क्या होता है, ये जो जागीरदाराना निजाम है, ये क्या है, इसको समझने की कोशिश करें कि क्यों जो भी ऊपर से फातह आता था फतह करने के लिए, वो जब अफगानिस्तान से और ये जो अपने कबायली इलाके से निकलता था तो वो फिर सीधा पानीपत ही पहुंचता था। रास्ते में उसको कोई रुकावट नहीं थी। वो क्यों नहीं थी? क्योंकि यहां फ्यूडल कल्चर था। अब ये जागीरदाराना निजाम क्या था? जो ऊपर जागीरदार था और फिर जो चौधरी था, वो उम्मन कानून से ऊपर होते थे। वो जुल्म निचले तबके पे करें, जो मर्जी करें, उसको कोई पूछने वाला नहीं था। जो ऊपर निजाम था अफगानिस्तान में और ये कबायली इलाके में, ये एक डेमोक्रेटिक निजाम था। वो निजाम ऐसा था कि वो एक गांव भी अपने फैसले करता था। उसकी अपनी पार्लियामेंट होती थी जिसको जरगा कहते थे, और उसका अपना इंसाफ का कानून था जिसको ज्यूरी इंग्लैंड में कहते हैं, कि वो बैठ के सारे फैसले किया करते थे, इंसाफ भी देते थे, वो अपने फैसले करते थे। वो आजाद लोग थे, उनको इंसाफ भी मिलता था। कमजोर या ताकतवर वो जरगे के सामने जाता था और उनको इंसाफ मिलता था। ये सारे ऊपर के इलाके में था। ये सारा जो कबायली इलाके से आप ऊपर चले जाएं अफगानिस्तान में, ये सिस्टम है। इसकी वजह से क्योंकि लोग आजाद थे, अपने फैसले करते थे, उनको इंसाफ मिलता था, तो कोई भी बाहर से उनको फतह जब करता था तो वो खड़े हो जाते थे, अपनी आजादी के लिए लड़ते थे। तो ये उनकी तारीख थी। यहां जब आते थे हिंदुस्तान में, तो यहां पुराना, एक तो पुराना जो हिंदुओं का सिस्टम था वो कास्ट सिस्टम था। उसमें अछूत नीचे थे, ऊपर ब्राह्मण था, तो वो उनकी कास्ट बनी हुई थी। तो नीचे तो लोग वैसे गुलाम थे यहां, जो हिंदू कल्चर था। लेकिन मुसलमान भी जो थे यहां, वो एक फ्यूडल जागीरदाराना निजाम में थे। जो नीचे तबका था उसके पास कोई हकूक नहीं थे, वो जो मर्जी लोग उनसे करें। तो इसलिए अपनी आजादी के लिए वो कभी लड़ते ही नहीं थे, उनको आजादी का पता ही नहीं था। तो बदकिस्मती से जब हम आजाद भी हुए, तो अभी तक ज्यादातर लोगों को यह समझ नहीं है कि आजाद होते क्या है। और मुझे भी नहीं पता चलना था जब तक मैं बरतानिया ना जाता और मैं एक माशरा देखता जिधर मुकम्मल तौर पर लोगों के हकूक की हिफाजत करता है, उनका इंसाफ का निजाम, और वहां कोई घोड़े पे चढ़ के सवार आके तो मुल्क फतह नहीं कर लेता अपना। वहां उनकी पार्लियामेंट है, जमहूरियत है, लोग आजाद हैं। अब ये जब तक आपको नहीं समझ आएगी तो आप ये नहीं समझेंगे कि क्यों लेबर बेचारे के पास हकूक नहीं है, क्यों हमारी औरतों के हकूक नहीं है, क्यों हमारे किसानों के हकूक नहीं है। क्योंकि जो भी कमजोर तबका है उसके हकूक नहीं है। जो भी मुल्क में इस वक्त कमजोर है वो बेचारा धक्के खाता है। ये जब देहात में आप जाएं, जरा अभी बात की भावल नगर से हमारा अभी मेरा कारकुन अभी बोल रहा था, तो उनसे पूछें कि देहातों में जाएं, वहां ये थाना कचहरी पटवारी सियासत क्या है। वो बेचारे लोगों के लिए हर चीज मुश्किल है। पटवारी है तो वो जमीन पे कब्जा कर ले, वो बेचारा बेबस है। थाने में झूठा केस हो जाए तो वो बेबस वहां ठोकरे खाता है, कचहरियों में वो ठोकरे खाता है। ये आजाद माशरों में नहीं होता। जमीनों पे कब्जे हो जाते हैं, बेबस होते हैं। आजाद माशरे में ऐसे नहीं होता। तो हमें जब तक अंदाजा नहीं होगा कि आजादी होती क्या है, वो तब तक लोग खड़े नहीं होते अपनी आजादी के लिए। खुशकिस्मती से जो नौजवान है पाकिस्तान का, सोशल मीडिया का जमाना है, वो दुनिया देख रहा है, वो उसको पहली दफा शऊर आ रहा है। और जब मदीना की रियासत की हम बात करते हैं, तो मदीना की रियासत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
سب سے پہلے لوگوں کو لا الہ الا اللہ سے آزاد کیا تھا کہ کوئی نہیں ہے خدا سوائے اللہ کے. وہ آزادی کی شروعات تھی ادھر سے, لوگوں کو ادھر سے آزاد کیا تھا. تو وہ جب میں آپ کو سب کو سمجھاتا ہوں کہ کیوں اللہ ہمیں کہتا ہے کہ نبی کی سنت پہ چلو, ہماری بہتری کے لیے, کیونکہ وہ مدینہ میں انہوں نے ان لوگوں کو جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی آزاد کر کے دنیا کی امامت کروا دی. اور یہ تاریخ کا حصہ ہے, یہ دنیا کی تاریخ کا حصہ ہے کہ دیکھتے دیکھتے انہوں نے دنیا کو سپر پاورز ان کے سامنے گر گئی کیونکہ وہ آزاد ہو گئے لوگ. تو جب میں لوگوں کو مدینہ کی ریاست کا سمجھاتا ہوں, وہ ایک عملی طور پہ دنیا کی تاریخ میں سب سے بڑا انقلاب آیا تھا, جو دنیا کے سب سے بڑے لیڈر نے انسانوں کو آزاد کیا تھا حقوق دے کے, اور اندرونی طور پہ آزاد کیا تھا لا الہ الا اللہ. سو اس لیے یہ جو بھی ہم سب باتیں کرتے ہیں, آپ کی ساری بات ادھر آ کے پھنس جاتی ہے کہ جناب یہاں مشکل ہے, ہمارا لیبر کے پاس حقوق نہیں ہے, بیچارے کسان ابھی وہ پوچھ رہے ہیں, کسانوں کا پوچھ رہا ہے, ان کے برے حالات ہیں. آپ ہر جگہ چلے جائیں پاکستان میں, کوئی مجھے بتا دیں کمزور طبقہ جو کہے کہ جی بڑے اچھے حالات ہیں, کیونکہ نہیں ہیں. کیوں وہ لوگ ملک سے باہر جاتے ہیں بتائیں؟ یہاں سے ہمارے مزدور ہر قسم کی کوشش کر کے مہنگے جعلی ویزے لے کے کسی نہ کسی طرح باہر جانے کی کوشش کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہاں نظام ٹھیک ہے, ان کا نظام ان کو آزاد کر دیتا ہے اور وہ اوپر چلے جاتے ہیں. اب آ جائیں جی کسانوں کا جو آپ نے بات کی. دیکھیں اس ملک کے اندر جب تک دولت میں اضافہ نہیں ہوگا, نہ لوگوں کو نوکریاں ملیں گی, نہ ہم جو ہمارے اوپر قرضے چڑھے ہوئے ہیں ہم قرضے واپس کر سکیں گے. تو دولت میں اضافہ کیسے ہوگا؟ سب سے پہلے ہمارا جو دولت میں اضافہ ہوتا ہے وہ کسان کرتا ہے. زراعت ہمیں وہ پیسہ دیتے ہیں کیونکہ پاکستان ایک زراعت والا ملک ہے. تو جس طرح ہم کسانوں کی مدد کرتے رہیں گے, ان کو پوری کوشش کریں گے, جس طرح ہم نے کہ جو شوگر مل مافیا تھا وہ ان کو پیسے نہیں دیتا تھا ٹائم پہ, ہم نے پیسے دلوائے, پوری قیمت دلوائی, کسان کے پاس پیسہ آیا, اس نے اپنی زمین پہ لگایا, جب زمین پہ پیسہ لگایا اس کی پیداوار بڑھ گئی. تو ہم نے پوری کوشش کی کہ کسان کے ہاتھ میں پیسہ آئے تاکہ وہ زمین پہ لگائے تاکہ پیداوار بڑھے. تو ابھی بھی جب بھی اللہ نے موقع دیا کسانوں کی ہم نے مدد اس لیے کرنی ہے کہ اس کی وجہ سے جب پیداوار بڑھے گی پاکستان کی دولت میں اضافہ ہوگا, ویلتھ کریشن ہوگی, گروتھ ریٹ بڑھے گی, جو ہماری 17 سال کے بعد 4.5% پاکستان کی زراعت کے اندر گروتھ بڑھی تھی. دوسرا ہے انڈسٹری. تو انڈسٹری کو ہمیں پوری طرح اس ملک میں انسینٹیوائز کرنا ہے, اس کی مدد کرنی ہے. جتنی انڈسٹری بڑھتی جائے گی, جتنی آسانیاں پیدا کرتے جائیں گے لوگوں کو انڈسٹری لگانے کے لیے, اتنی تیزی سے روزگار بھی ملے گا, دولت میں بھی اضافہ ہوگا, ٹیکسز میں بھی اضافہ ہوگا. وہ ٹیکسز ہم لوگوں کے اوپر خرچ کریں گے تاکہ لوگوں کی ہم ان کے لیے تعلیم دے سکیں, ان کے لیے ہسپتال بنا سکیں. تو اس کے لیے انڈسٹری, تو پہلے کسان کی مدد کرنی ہے, انڈسٹری کی مدد کرنی ہے, اور پھر جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم نے شروع کیا تھا اور جو انہوں نے پھر اس کو نقصان پہنچا دیا وہ آئی ٹی ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی. یہ فیوچر ہے پاکستان کا. ہمارے پاس نوجوان آبادی ہے, ہم نے 75% ایکسپورٹس میں اضافہ کیا تھا کیونکہ ہم نے ان کی بھی مدد کی تھی, ان کو بھی انسینٹیوائز کیا تھا. تو فیوچر ٹیکنالوجی کے اندر بھی ہم نے اس ملک میں لوگوں کو انسینٹیوز دینے ہیں, ان کی مدد کرنی ہے تاکہ ٹیکنالوجی ایکسپورٹس بڑھیں, آئی ٹی کی ایکسپورٹس بڑھیں. یہ 3 سب سے سامنے راستے ہیں جس سے پاکستان اوپر جا سکتا ہے. اور پھر ٹورزم ایک ایسی چیز ہے جو بہت زیادہ پیسہ پاکستان میں لا سکتا ہے. وہ بدقسمتی سے 2 سال کورونا کی وجہ سے ہم نہیں کر سکے اس پہ کام.